اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کا ہے، امید ہے فرینڈ اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے فون سے کس طرح ویڈیو ایڈٹ کر سکتے ہیں. ویڈیو ایڈٹ کے لیے آپ کے پاس ایک سافٹ ویئر ہے، اس کا ہونا ضروری ہے. اس کا نام ہے فلم ہو رہا گو، اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے. تو یہ ہے ہمارے پاس سافٹ ویئر، اس کو آپ نے کرنا ہے اوپن. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ آ کر کریٹ نیو، اب یہ کریٹ آ گیا. اب یہاں پہ اس کو فوٹو پہ کر دیں چیک. تو ہم یہاں پہ لگا دیتے ہیں فوٹو وغیرہ لگاتے ہیں فرینڈ. تو یہ ہم اس کو فوٹو لگا دیتے ہیں یہ والی. تو ٹھیک ہو گیا، چلیں جب کہتے ہیں نیکسٹ. نیکسٹ کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ کہہ رہے آپ اپنی مرضی کا لگا سکتے ہیں میوزک. تو یہ ہم یہ اب یہاں سے لگاتے ہیں میوزک. یہ اب یہاں پہ کون سا میوزک لگائیں اس کے ساتھ؟ چلے ہم کوئی بھی لگا دیتے ہیں، کوئی بھی میوزک میوزک میوزک. تو یہاں پہ چلے ہم لگا دیتے ہیں فرینڈ. بسم اللہ ہو گیا. تو فرینڈ یہ دیکھیے، اب یہاں پہ یہ سٹارٹ ہو گیا. تو فرینڈ یہ اس طرح آپ اس کے ساتھ اپنی مرضی کا میوزک لگا سکتے ہیں، جو بھی آپ نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے یا جہاں سے بھی آپ نے لگانا ہے اس کو ڈاؤن لوڈ آپ اس کو کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ اس کی آ رہی ہے تھیم وغیرہ، تھیم پہ بھی یہ آپ اس کی بہت ساری تھیم یہاں پہ آئیں گی، بہت زیادہ، کیونکہ یہ فرینڈ آن لائن تھیم ہے. تو ان کو تو فرینڈ یہ دیکھیں، یہاں پہ یہ تھیم لگ گئی. آپ کہتے ہیں نون، یعنی کہ میں نے یہاں پہ کوئی تھیم استعمال نہیں کرنی. اب یہاں پہ فرینڈ بہت سے اس کے آپشن ہیں، ٹرانزیکشن جس کو لگائیں تو پھر یہ آپ کو اس کو مختلف طرح کا یہ دکھائے گا، یہ سین نکال کے دکھائے گا. تو فرینڈ یہاں پہ سین آپ کے اچھے سین ہو جائیں گے. تو فرینڈ یہ دیکھیے، اب ویڈیو یہاں پہ سٹارٹ ہو گئی ہے. تو فرینڈ یہ ہے آج کی ویڈیو، آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں. اب یہاں پہ اس کو سیو کر سکتے ہیں. سیو کرنے کے لیے یہ تھوڑا سا ٹائم ملے گا. اب یہ سیو ہونا سٹارٹ ہو گئے. تو فرینڈ اس طرح آپ اپنے فون سے ایک اچھی ویڈیو ایڈٹ کر سکتے ہیں. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو آج کی ویڈیو میں مجھے دیجئے اجازت. تو پھر بات ہوگی کوئی اور ویڈیو، اچھی تھی ویڈیو میں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی فرینڈ، اللہ حافظ.